خواتین و حضرات، میں آپ سب کو اس شام قوالی اور اس متبرک محفل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اورینٹل سٹار ایجنسیز برمنگھم کی جانب سے یہ قوالی کا پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. امید ہے کہ آپ اس پروگرام کو پسند فرمائیں گے. ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان آج پاکستان کے مشہور قوال پارٹی عبد الرحیم فریدی اور ہم نوا موجود ہیں. میں یہاں یہ عرض کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ قوالی ہماری موسیقی کا ایک بہت ہی اہم جزو ہے اور اس کو بہت اعلیٰ مقام ہندوستان اور پاکستان میں ملا ہوا ہے. ہمارے روایتی قوالی کے انداز کو بہت ہی کم لوگ اب تک اپنائے ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی قوال حضرات اور پارٹیاں آج کل پاکستان اور ہندوستان میں پیدا ہو رہی ہیں، انہوں نے زمانے کی تبدیلیوں کے ساتھ اپنے انداز کو بھی بدل دیا ہے، اور بہت ہی کم ایسے قوال حضرات آج برصغیر میں موجود ہوں گے جو اپنے روایتی اور قدیم قوالی کے انداز کو اپنائے ہوئے ہیں. ان میں وہی پارٹی جو کہ آج ہمارے درمیان میں موجود ہے، ان کا نام سر فہرست آتا ہے. یہ ہے عبد الرحیم فریدی اور ان کے ہم نوا. جناب عبد الرحیم محمد علی فریدی صاحب کا کی پارٹی کا آپ لوگوں سے تعارف کرا رہا ہوں. سب سے پہلے میں آپ کا تعارف ان کے طبلہ نواز جناب اقبال حسین صاحب کا کراتا ہوں. اقبال حسین صاحب، اس کے بعد کو سنگر جناب محمد اکرام صاحب، اس کے علاوہ کو سنگروں میں رانا سراج الدین صاحب، کو سنگروں میں جناب عبد المجید فریدی صاحب، ہمارے عبد الرحیم محمد علی فریدی صاحب کے ہارمونیم ماسٹر اور سنگر نذیر حسین نوشاہی صاحب. یہ میرے واسطے بڑی فخر کی بات ہے کہ محمد علی فریدی صاحب کے شاگرد جو اس پارٹی میں ہارمونیم ماسٹر اور سنگر ہیں، جناب مبارک علی، اس سے قبل میں پارٹی کے لیڈر کا آپ لوگوں سے تعارف کراؤں، میں سائٹ سنگر اور ڈپٹی لیڈر جناب عبد الغنی فریدی صاحب کا تعارف کرا رہا ہوں. اور سب سے آخر میں پارٹی کے لیڈر جناب عبد الرحیم فریدی صاحب. سامعین کرام، قوال حضرات آپ کے سامنے ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ پروگرام کا آغاز کریں. شکریہ.
شريك له
चाहे बदगुमानी, ये दुनिया की हर चीज है आनी जानी, और यहाँ दिल न देना ये दुनिया है फानी। बड़े काम की बात कहता हूँ जानी, कि या मोहम्मद मोहम्मद Thank you.
Da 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 da
Thank you.
कदर अंदाज दिलकश था तेरी तस्वीर का है नजर का तपती अपने हाथ की तहरीर पर है नजर का तपती अपने हाथ की तहरीर पर खुद मुसव्वर ही लुटा जाता है इन तस्वीर पर आप जैसा कोई खूबसूरत नहीं आप जैसा कोई खूबसूरत आप जैसा कोई खूबसूरत नहीं आप जैसा कोई खूबसूरत नहीं शाहे अशरफी तेरे हुस्न की किस ताब जो करे हम सरी शाहे अशरफी तेरे हुस्न की किस ताब जो करे हम सरी ना गुलों में ऐसी शगुन कभी ना ये रंग बहू ना ये ताज ये नई बदल ये अनोख ये अदाए प्यारी ये साथ तेरी मिसल कोई हुआ तेरे सदके जाऊं Bye.
चेहरे पे जुल्फ का यूं लाम बनाया ना करो, काफ़िरे इश्क हूँ इस्लाम से डर लगता है। Yeah.
मेरा को मुस्तफा जा रहे हैं कहीं हुए बैठे
सजाए कहीं थे खड़े अंबिया सर झुकाए श्री राम हजूर रहे थे श्री राम हजूर रहे थे दारू दुर पे पर कर सभी का रहे थे आप जैसा कोई बशर खुश बशर ने